बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, खुशामदीद। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूँ आपकी टीचर आमना अमाद। जैसा कि आप जानते हैं, हम बाब नंबर 2 पढ़ रहे हैं। यूरोप और एशिया में इस्लाम का फैलाव, बनु उमैया और बनु अब्बास के बारे में हम इस चैप्टर में पढ़ रहे हैं। आज का सबक पढ़ने के बाद बच्चे इस काबिल हो जाएंगे कि बड़े सगीर में इस्लाम के फैलाव में मोहम्मद बिन कासिम के किरदार को बयान कर सकें, बड़े सगीर में मोहम्मद बिन कासिम की आमद के मुतल्लिक बयान कर सकें। आज हमने लास्ट लेक्चर में हमने बनु उमैया का जो ख़ानदान और उनकी खिदमात थी उनके बारे में पढ़ा था। आज हमने पढ़ना है कि मोहम्मद बिन कासिम की आमद की क्या वजह थी बड़े सगीर में, और बड़े सगीर में मोहम्मद बिन कासिम की आमद के बाद जो इस्लाम का फैलाव हुआ था उसमें मोहम्मद बिन कासिम का क्या अहम किरदार है। सबक का आगाज सरगर्मी के साथ करते हैं। इस नक्शे में जो आपको स्क्रीन पे नजर आ रहा है, इसमें ये शो करवाया गया है कि जब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दौर था तो अरब के इलाकों में इस्लाम का फैलाव हुआ, लेकिन आपकी रहलत के बाद जो खुलफाए राशिदीन का दौर था उन्होंने इस्लाम को अजम तक फैलाया था, और इस्लाम जो था वो मिस्र और लीबिया तक, आज़रबाईजान तक और ईरान और तुर्कमानिस्तान तक भी उसका फैलाव हुआ। और खुलफाए राशिदीन के बाद जो मजीद फैलाव हुआ था इस्लाम का, वो जो उमैया खानदान के जो लोग थे उनकी मदद से हुआ था। और मोहम्मद बिन कासिम ने जब बड़े सगीर में आमद की थी और उसके मुख्तलिफ इलाकों को जब फतह किया था तो बड़े सगीर के मुख्तलिफ इलाकों में भी इस्लाम का फैलाव हुआ था, और ये उन इलाकों की निशानदही की गई है। मुल्तान और सिंध के बहुत से इलाकों में और दीबल में भी जब मोहम्मद बिन कासिम ने उनको फतह किया था तो वहां पे भी इस्लाम का फैलाव हुआ था। मोहम्मद बिन कासिम की बड़े सगीर में आमद की वजह क्या थी और किस तरह से मोहम्मद बिन कासिम ने मुख्तलिफ इलाकों और मुख्तलिफ रियासतों को बड़े सगीर की फतह किया था, उसके बारे में आज हमने इस सबक में पढ़ना है। कबल अज पढ़ाई सवाल है, उमैया खानदान की बुनियाद किसने रखी? उमैया खानदान की बुनियाद किसने रखी थी, मुझे जल्दी से बताएं। बिल्कुल, उमैया खानदान की बुनियाद हजरत अमीर माविया रज़ी ताला अन्हो ने रखी थी। अरबों की आमद और मोहम्मद बिन कासिम की फतह सिंध। मोहम्मद बिन कासिम जो थे वो उनकी आमद किस तरह से हुई थी बड़े सगीर में? बड़े सगीर हमेशा से ही गैर मुल्की अशिया के लिए, गैर मुल्की जो एशिया है उसके लिए तिजारत का अहम मरकज रहा। अरबों का जो पेशा था वो तिजारत था, और तिजारत की गर्ज से बड़े सगीर में आते जाते थे। बड़े सगीर जो था वो हमेशा से जो दूसरे लोग थे, गैर मुल्की लोग थे, उनके लिए तिजारत का मरकज रहा था। और अरब जो थे वो ज्यादातर तिजारत का पेशा रखते थे और बड़े सगीर उनका आना जाना तिजारत के लिए लगा रहता था। बड़े सगीर के साहली इलाके खसूसी तौर पर मगरबी साहिल तिजारत के अहम तरीन मराकज थे। बड़े सगीर में उमैया खानदान के दौरे हुकूमत में अरब के बहुत से ताजर साहली इलाकों और मौजूदा श्रीलंका में मकीन थे। जो ताजिर वहां पे जो साहली इलाकों में और जो मौजूदा श्रीलंका है वहां पे जो मकीन थे उनकी वहीं पे ही वफात हो गई, तो उनके जो अहलकीन थे, जो उनके घर वाले थे, वो वहां पे ही रह गए। तो उनको वापस लाने के लिए जो उस वक्त अरब के जो हुक्मरान थे, जो इराक के हुक्मरान थे, हिजाज बिन यूसुफ, उन्होंने वहां पे पैगाम भेजा कि उनके वहां पे जहाज भेजा और पैगाम भेजा कि उनके लवाहिकीन जो हैं उनको वापस भेज दिया जाए। तो श्रीलंका के जो उस वक्त हुक्मरान थे उन्होंने तहाइफ के साथ और उन ताजरान के लवाहिकीन के साथ उस जहाज को वापस इराक में मुंतकिल किया। तो ये जहाज जो था वो 1711 ईस्वी में बहेरा अरब के रास्ते से श्रीलंका वापस जा रहा था। तो सिंध के मकाम पर मुख्तलिफ जो डाकू थे, समुद्री डाकू, उन्होंने उस जहाज को लूट लिया और वहां बैठे जो मुसाफिर थे
ان کو بھی اپنے ساتھ لے گئے. تو حجاج بن یوسف جو تھے عراق کے حکمران, انہوں نے سندھ کے حکمران کو, جو سندھ کا راجا تھا, اس کو پیغام بھیجا کہ اس جہاز کو اور ان جو تاجران کے لواحقین تھے ان کو واپس کر دیا جائے. تو اس راجا نے جواب دیا کہ میرا سمندری ڈاکوؤں پر کوئی اثر نہیں ہے, سمندری ڈاکو جو ہیں وہ اپنے ہی جو ان کا اپنا ہی نظام ہے, میں اس بارے میں کچھ نہیں کر سکتا. تو جو حجاج بن یوسف تھے انہوں نے اپنے داماد اور بھتیجے محمد بن قاسم کو 7,000 فوجیوں کے ساتھ, 7,000 کے لشکر کے ساتھ انہوں نے ان کو سندھ کی طرف روانہ کیا تاکہ وہ مسافروں اور جہاز کو بچا سکیں. محمد بن قاسم جو تھے ان کی عمر صرف 17 سال تھی, لیکن اس کے باوجود وہ ایک قابل سپہ سالار تھے اور ان میں جو عسکری جو ان کی صلاحیتیں تھیں وہ بہت اچھی تھیں. محمد بن قاسم مکران کے راستے سے ہوتے ہوئے 712 عیسوی میں سندھ پہنچے. پنجگورا اور ارمن بیلا پر قبضہ کرنے کے بعد محمد بن قاسم نے دیبل کی طرف آمد کی. دیبل کی طرف انہوں نے دیبل کا راستہ اختیار کیا. تو دیبل کے جو گورنر تھے انہوں نے شہر کے دروازے بند کر دیے. 1 ماہ کے گھیراؤ کے بعد دیبل کا قلعہ فتح ہو گیا. مقامی گورنر بھاگ گیا اور مسلمان قیدیوں کو آزاد کرا لیا گیا. مسلمانوں کے ہاتھوں دیبل کی فتح کے بعد برے صغیر میں مسلمانوں کے دور کا آغاز ہوا. جب محمد بن قاسم نے دیبل کو فتح کیا تو وہاں پہ اسلام کی اشاعت کا, اسلام کے پھیلاؤ کا جو کام تھا اس کا بھی آغاز ہوا اور مسلمانوں کی آمد کا بھی آغاز ہوا. دیبل سے آگے کی طرف کی پیش قدمی. دیبل کے بعد محمد بن قاسم نے شمال اور مشرق کی جانب پیش قدمی جاری رکھی. سیستان, بہرج, کچھ, اروڑا, ہراج اور جیور کی ریاستوں سمیت تمام سندھ پر بھی قبضہ کر لیا. سندھ پر قبضہ کرنے کے بعد جو وہاں کا راجا تھا, راجا داہر, اس کی طرف پیش قدمی کی, جس کے نتیجے میں وہ عربوں سے لڑتا ہوا مارا گیا. محمد بن قاسم کا جو اگلا ہدف تھا وہ سندھ کے بعد ملتان کا تھا. ملتان کے راجا کا نام گور سنگھ تھا. محمد بن قاسم کی جو فوج تھی اس کی قابلیت کو تسلیم کرتے ہوئے ملتان کے راجا نے اپنے آپ کو ملتان کے قلعے میں محصور کر لیا. وہاں پہ اپنے آپ کو اس نے بند کر لیا. قلعے کی دیواروں کو گرانے کے لیے منجنیق کا استعمال کیا گیا. یہ حالات دیکھتے ہوئے ملتان کے راجا نے اپنی شکست قبول کر لی اور ہتھیار ڈال لیے. تو اس طرح سے محمد بن قاسم نے ملتان کے علاقے کو بھی فتح کر لیا. 1713 عیسوی میں ملتان بھی عرب ریاست کا حصہ بن گیا. محمد بن قاسم اپنی پیش قدمی جاری رکھنا چاہتا تھا, مگر اسی سال خلیفہ ولید بن عبد الملک جو تھے ان کی وفات ہو گئی تھی. تو دمشق میں خلافت کے حصول کے لیے لڑائی جھگڑے شروع ہو گئے, جس کی وجہ سے محمد بن قاسم کو اپنے وطن واپس لوٹنا پڑا. سلیمان بن عبد الملک امیہ خاندان کا نیا خلیفہ بنا. سلیمان بن عبد الملک جو تھا اس کے اختلافات تھے حجاج بن یوسف کے ساتھ. حجاج بن یوسف کا تو انتقال ہو چکا تھا, لیکن حجاج بن یوسف کے ساتھ اختلافات کی وجہ سے اس نے اس کے جو لواحقین تھے ان کے ساتھ بدلہ لینے کا سوچا. تو محمد بن قاسم کو اس نے قید کر لیا. تو محمد بن قاسم جو تھے وہ قید میں ہی ان کا انتقال ہو گیا. یہ وہ علاقے ہیں جو محمد بن قاسم نے فتح کیے تھے. دیبل, سندھ, جو ملتان کے سندھ کے مختلف شہر تھے, سندھ کی مختلف ریاستیں تھیں, اور اس کے علاوہ ملتان کا علاقہ جو انہوں نے فتح کیے تھے, مختلف علاقے, یہ ان علاقوں کی نشاندہی کی گئی ہے. پیارے بچوں, آج ہم نے کیا پڑھا؟ اموی دور حکومت کے حکمران حجاج بن یوسف کے بھتیجے محمد بن قاسم کے ذریعے برے صغیر اسلام سے روشناس ہوا. محمد بن قاسم نے جب برے صغیر میں اپنی آمد کی اور مختلف وہاں پہ جو علاقے اور مختلف ریاستوں کو انہوں نے فتح کیا تو وہاں پہ اسلام کے پھیلاؤ کا آغاز ہوا. مختصر سوالات ہیں جن کا آپ نے جواب لکھنا ہے. حجاج بن یوسف نے محمد بن قاسم کو سندھ کیوں بھیجا؟
ان کو سندھ بھیجنے کی کیا وجہ تھی، یہ آپ نے اپنی نوٹ بک میں لکھنی ہے۔ اس کے بعد ہیں تفصیلی سوالات۔ محمد بن قاسم ہندوستان کیوں آیا اور اس کی آمد نے برِ صغیر میں کیسے اسلام کے پھیلاؤ میں اہم کردار ادا کیا؟ محمد بن قاسم کو ہندوستان کیوں بھیجا گیا اور ان کی آمد سے اسلام کے پھیلاؤ میں کیا اہم کردار ادا ہوا، اس کا آپ نے جواب لکھنا ہے اپنی نوٹ بک میں۔ امید کرتی ہوں آپ کو آج کا سبق اچھے سے سمجھ آیا ہوگا۔ ملتے ہیں اگلے سبق میں، اپنا بہت خیال رکھیے گا، بہت شکریہ، اللہ حافظ۔